بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اسبهار كلام جبل ابو زواله اور حرم المكي کی جو شمالی حد ہے اس کے اوپر یہ پہاڑ آتا ہے ماشاءاللہ. اور جس انصاب کے پاس اب ہم پہنچ چکے ہیں اس کا نمبر ہے 627 627، یہ بھی ایک بڑے سے پتھر کے اوپر لگی ہوئی ہے اور یہاں کھڑا ہونا ذرا تھوڑا مشکل ہے اور بہت سٹیپ اینگل ہے. اور ماشاءاللہ یہ ہے کہ پہاڑ کی جو سمٹ ہے بالکل یہاں سے آپ کو یہ نظر آئے گا کہ بھی جیسے کاٹیج کی چھت ہوتی ہے نا سلوپ میں، بالکل ایسے ہی یہ پہاڑ اللہ نے بنائے ہیں. اور انصاب کے لگانے کی جو جگہ ہے وہ ایسی ہے کہ اگر بارش ہوگی تو آدھا پانی حرم میں گرے گا آدھا ہل میں گرے گا. یہ ہے 627. اور ہمارے ماشاءاللہ دائیں طرف حرم ہے سارا اور بائیں طرف شمال میں سارا ہل کا علاقہ ہے. تو اللہ پاک نے ان پہاڑوں کو چنا، ان کے اوپر ابراہیم علیہ السلام چڑھے اور جبرائیل امین ان کے ساتھ تھے اور روح الامین نشاندہی کرتے جاتے تھے اور ابراہیم علیہ السلام پتھروں کو اکٹھا کر کے ڈھیری کی شکل میں وہاں انصاب حرم یعنی کہ حدود حرم لگاتے چلے گئے ماشاءاللہ. تو سبحان اللہ بڑا ہی خوبصورت منظر ہے اس پہاڑ کا. اور یہ دیکھیے سارا اس طرف حرم ہے ماشاءاللہ. اور یہ ہے کہ اب آگے ہمارے ٹورڈز دا ایسٹ جو انصاب آنے والی ہے اس کا نمبر ہے 626. بہت ہی خوبصورت، بہت ہی یونیک، ایسی انصاب بہت کم ہیں. تو انشاءاللہ اب اس کی طرف بھی ہم جائیں گے انشاءاللہ.